ساری محبتوں کو جمع کرو، اپنے ساری کیفیت کو جمع کرو، اور یہ سنو میں تھا کیا
سارے مشتاق ہیں یار بھائی، مجھے تین کتابوں کی فرمائش ہے، وہ بھی پڑھوں گا اور تین کلام میں کرا کے خود سے پڑھنے کو دل چاہ رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ اس میں اہل بیت کا ذکر ہے۔ سبحان اللہ، میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو کلام سناؤں، اور اس میں میرے ساتھ شامل ہو جائے۔ ایک میں جنہوں نے گزارنا گئے گزارا کیا رابا ہے، ہنسنے کے نانا گئے اب آپ کو لطف آئے پورا زور لگا تو لگنا
بچپن سے ہی دیکھ رہا ہوں، جب سے ہوش ہمارا ہے ساگاتی کی دلپالی دے رہا ہوں، ان کے گھر آئے کی کیا شان ہے، کیا بات ہے، تو پانچ ہے مقصود کائنات، خیر النساء خیر النساء حسین و حسین مصطفیٰ
شامل ہو جاؤ, ماحول نہیں بنا رہا. بھائی ساجد کی جوتیوں کی سرو آ گئے, صرف اتنا کہا جائے کہ تیری ماں کا وہاں کا بندہ کھڑا ہو جائے. بابا یہ تو قسمتیں جگائی جا رہی ہیں, ہم سب در زارا پر حاضر ہیں تصور میں, مل کر بولو بولو مانگے پترا یہ اسے مالک کرے تو بڑا
देखो कानों में तुम्हारे मेरी आवाज आएगी, पर निगाहें अपने अपने सुल्तान शाह बाबा के नूरानी चेहरे की रख रही है। तब आपको ये शेर समझ आएगा मेरी आवाज का।